इंफॉर्मेशन हब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अमेरिका का भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी बीजेपी और आरएसएस को बड़ा झटका, भारत को ब्लैक लिस्ट में डालने का ऐलान, मोदी सरकार के होश उड़ गए। फिर आपको बताएंगे कि अमेरिका के कमीशन बराए आलमी मजहबी आज़ादी ने भारत पर बिजलियां गिरा दी। ऐसी सिफारिश कर दी कि मोदी सरकार हिल कर रह गई। पाकिस्तान का सिक्का पूरी दुनिया में बजने लगा। अमेरिका ने पाकिस्तान का हुक्म मानते हुए भारत से तमाम मुआहदे ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपके लाइक करने से हमारी हौसला अफजाई होती है। और नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। दोस्तों, अमेरिका का भारतीय वज़ीर आज़म बीजेपी पर पाबंदियां आयद किए जाने का ऐलान। अमेरिकी कमीशन बराए मजहबी आज़ादी ने भारत के खिलाफ सख्त सफारती पाबंदियां लगाने की सिफारिश कर दी है। तफसीलात के मुताबिक मोदी बीजेपी समेत आरएसएस और भारतीय वज़ीर दाखिला भी पाबंदियों की गिरफ्त में आ सकते हैं। भारत को मजहबी आज़ादी के हवाले से दुनिया का इंतहाई बदतर मुल्क करार दिए जाने के बाद ब्लैक लिस्ट में डालने की भी सिफारिश की गई है। अमेरिकी कमीशन बराए मजहबी आज़ादी की सिफारिश भारत के लिए बड़ा धचका साबित होने के करीब पहुंच गया है। मज़ीद कहा गया है कि नरेंद्र मोदी बीजेपी वज़ीर दाखिला समेत आला सरकारी हुक्काम पर पाबंदियों के अलावा दीगर के असासे भी मुंजमद करने की सिफारिश की गई है। अमेरिका के कमीशन बराए आलमी मजहबी आज़ादी SCRFF ने भारत को अक़लियतों के लिए ख़तरनाक मुल्क करार देते हुए उसे ब्लैक लिस्ट करने की सिफारिश की है। साउथ एशियन वायर के मुताबिक मजहबी आज़ादी से मुतल्लिक अमेरिका के कमीशन बराए आलमी मजहबी आज़ादी की हालिया रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत 2019 में मजहबी आज़ादी के लिए बदतरीन मुल्क रहा। SCRFF ने साल 2020 की रिपोर्ट में मोदी सरकार की तरफ से शरीयत की तरमीमी कानून को मुसलमानों समेत दीगर अक़लियतों के लिए ख़तरनाक करार दे दिया। रिपोर्ट के मुताबिक मोदी सरकार की शरीयत तरमीमी एक्ट ने मुसलमानों को ख़तरे से दो चार कर दिया है। भारत के 4 साला नेशनल रजिस्ट्रेशन प्रोग्राम की तकमील के बाद लाखों भारतीय मुसलमानों को कैदोबंद, जलावतनी और रियासती शनाख्त खोने जैसे ख़तरात का सामना है। साउथ एशियन वायर के मुताबिक रिपोर्ट में मजहबी आज़ादी को पामाल करने वाले भारतीय इदारों और हकाम पर सफरी पाबंदियाँ लगाने और अमेरिका में उनके असासे ज़ब्त करने की सिफारिश की गई है। अल कमरान लाइन के मुताबिक अमेरिकी कमीशन ने रिपोर्ट में बाबरी मस्जिद से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत को मनसूख करने पर भी शदीद तनकीद की है। साउथ एशियन वायर के मुताबिक रिपोर्ट में अमेरिकी कमीशन ने हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से मुतअद्दिद मस्बत पेशरफ्त का एतराफ़ भी किया और मौक़िफ़ अपनाया कि पाकिस्तान से मुतल्लिक अहम बात यह है कि पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत मजहबी आज़ादी को दरपेश मसाइल के हल पर बात करना चाहती है। रिपोर्ट पर रद्द-ए-अमल देते हुए मारूफ भारतीय प्रोफेसर अशोक स्वाइन का कहना है कि अमेरिकी कमीशन के नज़दीक भारत इंतहाई तेज़ी से पस्ती की जानिब गिरा है। भारतीय प्रोफेसर अशोक स्वाइन ने यह तस्लीम किया कि नरेंद्र मोदी ने मजहबी आज़ादी को पामाल करने वाले ममालिक में नंबर 1 बना दिया है। 11 दिसंबर 2019 को भारतीय पार्लियामेंट ने शरीयत का मुतनाज़ कानून मंजूर किया था, जिसके तहत पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से भारत जाने वाले गैर मुस्लिमों को शरीयत दी जाएगी, लेकिन मुसलमानों को नहीं दी जाएगी। इस कानून के ज़रिए भारत में मौजूद बड़ी आबादी बांग्लादेशी मुहाजिरीन की बेदखली का भी खदशा है। साउथ एशियन वायर के मुताबिक भारत में शरीयत के इस मुतनाज़ कानून के खिलाफ मुल्क भर में एहतजाज का सिलसिला जारी है और हर मकतबा फ़िक्र के लोग एहतजाज में शरीक हैं। पंजाब, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश समेत कई भारतीय रियासतें
شوریت کے متنازع قانون کے نفاذ سے انکار کر چکی ہیں، جبکہ بھارتی ریاست کیرالہ میں اس قانون کو سپریم کورٹ لے گئی ہے۔ دوسری جانب بھارت نے بے شرمی کی تمام حدود پار کر لی ہیں۔ بھارت میں نریندر مودی کو اقتدار ملنے سے اب تک ہندوتوا اور سیفرین دہشت گرد انتہاؤں پر پہنچ چکی ہے۔ مودی نے RSS کے انتہا پسند نظریہ اور تشدد کی پالیسی کو سرحد پار تک پھیلا دیا۔ لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کا بھارتی ٹریک ریکارڈ بد سے بدتر ہو گیا۔ 2015 میں بھارت نے جنگ بندی کی 248 خلاف ورزیاں کیں، 2016 میں 382 خلاف ورزیاں، 17 میں 1881 اور 2018 میں LOPC پر سیز فائر کی خلاف ورزیاں 3038 تک پہنچ گئی تھیں۔ اس کے علاوہ 2019 میں سب سے زیادہ مرتبہ 3351 مرتبہ بھارت نے سیز فائر کی خلاف ورزی کی۔ 2020 میں بھی امن کے دشمن بھارت اور مودی مذموم عزائم جاری رکھے ہوئے ہیں، حتیٰ کہ کورونا کی آفت بھی سویلین آبادی کو نشانہ بنانے سے بھارت کو روک نہیں سکی۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار حالیہ پریس کانفرنس میں دنیا کی توجہ پران چڑھتی سیفران ٹیررزم کی جانب دلا چکے ہیں۔ DGISPR نے 26 فروری کو پاکستان میں کورونا کے پہلے کیس کی تشخیص سے اب تک LOC کی صورتحال دنیا کے سامنے رکھی۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار کے مطابق پچھلے کچھ عرصے سے LOC پر بھارتی اشتعال انگیزی میں اضافہ ہوا ہے۔ سیز فائر کی ان خلاف ورزیوں میں بھارت نے ہیوی آرٹلری کا استعمال کیا ہے۔ DGISPR کے مطابق بھارتی فوج اپنی گن پوزیشنز کو پاک فوج کی جوابی کارروائی سے بچانے کے لیے مقبوضہ کشمیر کے عوام کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کر رہی ہے۔ میجر جنرل بابر افتخار نے کہا ہے کہ ہندوستان کی ملٹری قیادت نے ہندوستانی میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے جھوٹے اور مضحکہ خیز پروپیگنڈے کی جانب بھی اشارہ کیا ہے، اور موجودہ حالات میں دنیا کے لیے یہ سفرنائزیشن افسوسناک ہے۔ میجر جنرل بابر افتخار نے کہا ہے کہ وائرس ایک عالمی وبا ہے جس سے تمام دنیا متاثر ہوئی۔ کوئی بھی وبا رنگ، نسل، قومیت یا مذہب سے مبرا ہوتی ہے۔ DGISPR نے کہا ہے کہ اس وبا کو اسلام اور مسلمانوں سے جوڑنے کی مضمون اور گھناؤنی بھارتی کوشش بری طرح ناکام ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھارتی ملٹری قیادت کے پاکستان کے بارے میں دیے گئے حالیہ بیان اندرونی ناکامیوں پر بڑھتی فرسٹریشن اور ڈیمورلائزیشن کو ظاہر کرتی ہے۔ میجر جنرل بابر افتخار نے کہا ہے کہ جب دنیا کووڈ-19 کے خلاف متحد ہو رہی ہے، بدقسمتی سے ہندوستان ہندوتوا اور سیفرون ٹیررزم کو فروغ دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ظلم، بربریت، نسلی امتیاز اور نفرت کی مقبوضہ کشمیر میں لگائی بھارتی آگ اب پورے ہندوستان میں پھیل چکی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ LOC پر بھارتی فائرنگ کی آج کے نئے واقعے نے چند روز قبل کی گئی DGISPR کی تمام باتوں خدشات کو تقویت دی ہے۔ وائٹ ہاؤس نے مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی، صدر رام ناتھ کووند کے اکاؤنٹس کو انفالو کرنے کی وضاحت کر دی۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا تھا کہ امریکی صدر کے کسی ملک کے دورے کے دوران اس کے حکام کو ایک خاص مدت کے لیے فالو کرتا ہے۔ ٹویٹر پر فالو کرنے کا مقصد میزبان ملک کے حکام کی جانب سے صدارتی دورے کی حمایت میں کیے گئے پیغامات ری ٹویٹ کرنا ہوتے ہیں۔ یاد رہے کہ پچھلے سال فروری میں امریکی صدر کے دورہ بھارت کے دوران وائٹ ہاؤس نے بھارتی صدر، وزیر اعظم کے ساتھ ساتھ دفتر وزیر اعظم، امریکہ میں موجود بھارتی سفارتخانے، بھارت میں موجود امریکی سفارتخانے، بھارت میں تعینات امریکی سفیر کین جسٹر کو فالو کرنا شروع کر دیا تھا۔ تاہم پچھلے مہینے کے اوائل میں وائٹ ہاؤس نے ان تمام 6 اکاؤنٹس کو انفالو کر دیا۔ اس ضمن میں ایک سینئر امریکی عہدیدار نے شناخت نہ ظاہر کرنے کی شرح پر پریس ٹرسٹ آف انڈیا کو بتایا کہ عام طور پر وائٹ ہاؤس کا ٹویٹر اکاؤنٹ امریکی حکومت کے سینئر عہدیداران اور جو مناسب لگے ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ کو فالو کرتا ہے۔ مثال کے طور پر صدارتی دورے کے دوران دورے کے حوالے سے میزبان ملک کے حکام کو ان کے پیغامات ری ٹویٹ کرنے کے لیے فالو کیا جاتا ہے۔ اس وقت وائٹ ہاؤس کے ٹویٹر پر 2 کروڑ 20 لاکھ سے زائد فالوورز ہیں،
جبکہ اس اکاؤنٹ نے 13 اکاؤنٹس کو فالو کیا ہوا ہے، اور ان 13 اکاؤنٹس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ذاتی اور سرکاری اور اکاؤنٹ، حکومت اول میلانیا ٹرمپ، نائب صدر مائک پینس اور ان کی اہلیہ، پریس سیکرٹری، قومی سلامتی کونسل اور وائٹ ہاؤس کے سابق سیکرٹری اسٹیفن گریشم اور دیگر کو فالو کیا ہوا ہے۔ پیج پر بھی ضرور فالو کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔